اللہ تعالیٰ سندین احکامات پہ جو ام سن دنیا تھی بین ام سن آخرت، لیکن اس کیا چھ کرن ہم نے اس دنیا پہ محنت کی ہے، اس کر دنیا اس پہ محنت دنیا آوے سمجھ، لیکن یہ دین اس پہ چھن اس محنت کر خطر تیار تمی چھو شیخ العالم رحمہ اللہ فرماون آدن کھوزس وضو ہست سرانس یام ناتانس دور گئی چھسی سمری دیتت دس لست چھانس چھکلتان آسمانس میچی آدن کھوزس وضو ہست سرانس یام نادانس دور گئی چھسی پور زندگی وضو ہست سرانس، یعنی پور زندگی رودس دینس نش بے خبر، نوسس زان غسل کرن خطر تیار، نوسس پنن اندرون چھلن خطر تیار تاکہ اللہ تعالیٰ سنگس دربار سندر یمہا گڑ گڑاوہا ود ود کرہا اللہ تعالیٰ سنگن احکاماتن پر زندگی بسر کرہا نبی سنگن سنتن پر طریقن پر زندگی بسر، لیکن آتنی شرودس بات چلتی باوس نزایت کنت آدن کھوچس وضو ہست سرانس یام نادانس دور گئی چھزی وین گئیم دور تی سفید مست تی سفید، لیکن تیل تی چھس نو پایس پیون قبری ہندس بٹس کن چھس لامن، لیکن تیل تی چھم نو سمجھ یون کہ آخر مجھ کو اس دنیا سے جانا ہے میں چھن یت دنیا سندر روزن یام نادانس دور گئی چھسی سمری دیتت دس لست چھانس چھک لدان آسمانس میچی پور زندگی کت اندر کرت صرف دنیا کن تجارتن اندر کاروبارن اندر بڑی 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 بلڈنگ میں بنانے کے لیے چھانن تو دسلن سن دیتت اس دہ کرن برباد ام بجی بجی بلڈنگ بڑی بڑی محلات بناونے خاطر حضرت ہود علیہ الصلوۃ والسلام تیس پنس قومس سمجھاون اتدرون بکل ریعن آیت تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون اتدرون بكل رعناية تعبثون پنس قومس سود علیہ الصلاۃ والسلام سمجھاون کہ یت جائے تھود کا جایا چھ وچھن ادن چھ پن قومک نشاندہی کرن ادن چھ بج بج بلڈنگ لاگن کھاڑنی اتدرون بكل رعناية تعبث وتتخذون مصانع اور بج بج بلڈنگ چھ بناون بڑ بڑ کارخان چھ بناون آسمانوں سے باتیں کرنے ہوئے بلڈنگیں بنا رہے ہو لعلکم تخلدون کیا تو چھو ہمیشہ دنیا اندر یوس حضرت ہود علیہ الصلوۃ والسلام پنس قومس سمجھاون کہ تو یہ بناون چھو بڑ بڑ بلڈنگ بڑ بڑ کارخان تو چھو یہ دنیا اندر یہ سب کچھ یہی پڑ جائے گا اور تم کو اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہوگا تو چھو یہ دنیا اندر نیرن یہ چھو یہ روزن اور یہ ونن شیخ العالم رحمہ اللہ سمری دیتت دس لست چھانس چھک لدان آسمانس میچی پنن پور زندگی کرت یمن بلڈنگ بناون من صرف اور بج بج بلڈنگ کھاڑت اور ان پر تو فخر کر رہا ہے کہ میرے پاس اتنا بڑا بنگلہ ہے، میرے پاس اتنی گاڑیاں ہیں، میرے پاس اتنا بڑا تجارت ہے، اتنا بڑا کارخانہ ہے، اے انسان تم کو دنیا میں نہیں رہنا ہے، ڈائی گز زمینس بنچی پانس لذتی لرات لذت کت کیت انسان اچنا چھ دنیا سندر روزن چاچی ڈائی گز زمین تل وسن بیم دنیا کاربار دنیا تجارت یم یین بکار بلکہ اس عمل ایسے کرمت یا دنیا سندر سی دنیا بکار تو قبر اندر یین دنیا کارخان دنیا تجارت تو کاربار بکار